بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا بھر میں پاکستانی قوم جگاڑ کے حساب سے مشہور ہے کہ ہر کام کا کوئی نہ کوئی حل نکال لیتی ہے یہ قوم. آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ایسا جگاڑ شیئر کرنے والا ہوں کہ آپ دوست بھی دیکھ کر حیران رہ جائیں گے کہ یہ جگاڑ کیسے ہوا. آپ دوست اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ ایک مہران گاڑی کے ساتھ انہوں نے اس کے انجن پر گنے کا جوس نکالنے والی مشین لگا رکھی ہے. آپ دوست اس ویڈیو میں یہ سارا مناظر دیکھ سکتے ہیں. ویڈیو شیئر کرنے والے نے اس پر لکھا کہ اگر جاپانی یہ ویڈیو دیکھ لیں تو سر پکڑ کر بیٹھ جائیں کہ ہم نے گاڑی کس کام کے لیے بنائی تھی اور ان پاکستانیوں نے اس کا کیا حشر کیا ہے. دوستو اگر ان لوگوں سے پوچھا جائے کہ آپ نے یہ کام کیوں کیا تو وہی جواب ملے گا جو سب دیتے ہیں کہ بے روزگاری تھی, آمدن کا کوئی ذریعہ نہیں تھا تو میں نے سوچا کہ اسی طرح کماتے ہیں. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آگے شیئر کرنے کے ساتھ ساتھ آپ دوستوں نے کمنٹ سیکشن میں اس بھائی کے لیے کمنٹس بھی کرنے ہیں.